بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، محترم حاضرین جمعہ، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، پیارے بچوں، اسلامی ماں اور بہنوں، ہر قسم کی تعریف، بڑائی و بزرگی، حمد و ثنا اسی ایک اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے، جو اس ساری کائنات کا تنہا خالق و پالنہار ہے. اسی اللہ رب العالمین کا بے انتہا شکر احسان ہے کہ جس نے ہماری رشد و ہدایت کے لیے انبیاء اور رسولوں کو بھیجا، اللہ کے تمام نبیوں اور رسولوں پر اور خصوصاً ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام نازل ہو. حاضرین جمعہ، آج کا موضوع خطابت ہے: فرصت کے لمحات اور وقت برباد. گزشتہ جمعہ جو ٹاپک تھا، اس کا ایک حصہ آج کا عنوان ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول تھا کہ اغتنم خمسا قبل خمس، پانچ چیزوں کو پانچ چیزوں سے پہلے غنیمت جانو. ان میں ایک چیز یہ تھی: وَفَرَاغَكَ قَبْلَ شُغْلِكَ، اپنے فارغ اوقات کو، اپنے فرصت کے اوقات کو غنیمت جانو اپنی مصروفیت سے پہلے. یقیناً اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو دنیا میں جو وقت دیا ہے، یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. بلکہ وقت کی اللہ تبارک و تعالی نے قسم کھاتے ہوئے کہا ہے: والعصر، زمانے کی قسم، پورے زمانے کی اللہ تبارک و تعالی نے قسم کھایا ہے. زمانے کے اندر یہ دن اور رات کا آنا جانا، یہ موسموں کا بدلنا، یہ وقت کا بدلنا، یہ ساری چیزیں، یہ ساری گردشیں، یہ ساری کی ساری چیزیں اس میں داخل ہے. اللہ تبارک و تعالی جب کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو اس کی اہمیت کئی گنا بڑھ جاتی ہے. وہ اہمیت والی چیز ہوتی ہے جس کی اللہ تعالیٰ قسم کھاتا ہے. یہاں اللہ تعالیٰ وقت کی قسم کھا رہا ہے، وہ بھی کوئی ایک وقت نہیں، حالانکہ الگ الگ اوقات کی قسم قرآن مجید میں آئی ہے، کہیں سورج کے ڈوبنے کی، کہیں سورج کے طلوع ہونے کی، الگ الگ اوقات کی قسم اللہ نے کھائی ہے. لیکن اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارے زمانے کی قسم کھائی ہے کہ انسان خسارے میں ہے، پورے کا پورا نقصان میں ہے، پورے کا پورا گھاٹے میں ہے.
کس طرح سے نقصان میں؟ انسان تو زندگی بھر محنت کرتا ہے، تگودو کرتا ہے، کوششیں کرتا ہے، کماتا ہے، کھاتا پیتا ہے، لیکن وہ انسان نقصان میں ہے جو اپنی اس زندگی کو کامیاب نہ بنائے، بلکہ وہ اسی طرح یہاں سے رخصت ہو جائے، وہ اسی طرح یہاں سے فوت ہو کر چلا جائے۔ یقیناً کامیاب تو وہ لوگ ہیں، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا، جو لوگ ایمان لے آئے اور عمل صالح کیا، وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ، اور دوسروں کو حق کی طرف وصیت کرتے رہا، دوسروں کو حق کی طرف رہنمائی کرتے رہا، بھلائی کی طرف حکم دیتا رہا، برائی سے روکتا رہا، اور بھلائی کی راہ میں آنے والی مشکلات پر صبر کرنے کی تلقین کرتا رہا، یہی آدمی کامیاب ہونے والا ہے۔ گویا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت کو ایک سرمایہ، ایک کیپٹل کی حیثیت دی ہے۔ انسان کے پاس اگر کیپٹل ہے، اس کیپٹل کو اگر وہ کھاتا چلا جائے اور اس کو کہیں پر انویسٹ نہ کرے، تو ایک دن ایسا آئے گا کہ اس کے پاس کچھ بھی نہیں بچے گا، اس کا سارا کیپٹل ختم ہو جائے گا، اس کا سارا سرمایہ ختم ہو جائے گا۔ یہی چیز ہے وقت کی، اس وقت کو انویسٹ کرنا ہے، اس وقت کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز کرنا ہے تاکہ یہ وقت بعد میں کام آ سکے۔ اگر اسی کو ختم کر دیا جائے تو پھر بعد میں کیا ملے گا، نتیجے میں کیا ملے گا؟ کچھ نہیں ملے گا۔ بلکہ یہ وقت ایک بہت بڑی نعمت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں جس میں بہت سے لوگ غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، بہت سے لوگ غفلت میں، لاپرواہی میں پڑے ہوئے ہیں۔ وہ کون سی دو نعمتیں ہیں؟ کا الصحہ والفراغ، ایک صحت مندی کی حالت ہے، دوسرا خالی وقت ہے، فری ٹائم ہے انسان کے پاس۔ آج ہر انسان سے آپ سنیں گے کہ وقت نہیں ہے، ہمارے پاس وقت نہیں ہے، حالانکہ حقیقت میں دیکھا جائے تو اس کے پاس بہت سا وقت ہے، لیکن اس وقت کو کسی اور جگہ لگا رہا ہے، اس وقت کا صحیح استعمال نہیں کر رہا ہے۔ جبکہ اسے جان لینا چاہیے، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ایک نعمت قرار دیا، اور وہ نعمت کے بارے میں ضرور اللہ کے پاس سوال ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ، چھوٹی سی چھوٹی نعمت بھی کیوں نہ ہو، اس کے بارے میں اللہ کے پاس سوال ہونے والا ہے۔ یہ تو زندگی ہے، یہ تو وقت ہے، یہ تو عمر کا ایک حصہ ہے، اس کے بارے میں تو اللہ تبارک و تعالی انسان کو اپنے پاس سے اس وقت تک ہٹنے نہیں دے گا جب تک کہ اس کا جواب نہیں دے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان کو اللہ کے سامنے اس کے قدم کو ہلنے نہیں دیا جائے گا، وہاں سے ہٹنے نہیں دیا جائے گا تب تک کہ وہ ان چیزوں کے سوال کا جواب نہ دے، جن پانچ چیزوں میں دو چیزوں کا سوال عمر کے تعلق سے ہے، ان عمرہ فیما افنا، کہ ساری زندگی کہاں لگائی، ساری زندگی اللہ تعالی نے دی تھی، اس زندگی کو تم نے کہاں لگایا؟ اور اسی زندگی کا ایک حصہ نوجوانی ہے، حالانکہ اس زندگی میں نوجوانی داخل ہے، لیکن الگ سے سوال ہوگا، وان شبابہ فیما ابلا، کہ نوجوانی کو کہاں تم نے کھلایا ہے، اپنے نوجوانی کی زندگی کو کہاں تم نے پگھلایا ہے، کہاں کھلایا ہے اس کو؟ یہ دو سوال کے جواب ہر انسان کو دینا ہے۔ اس کے اندر دیکھیں ساری زندگی آ گئی ہے، ساری زندگی آ گئی ہے۔ آج انسان وقت کے بارے میں روتا ہے کہ ہمارے پاس وقت نہیں ہے، کتنا وقت وہ ضائع کرتا ہے۔ اگر مان لو انسان کے پاس 80 سال کی زندگی ہے، تو تعلیم اور کھیل کود، کھانا پینا، سونا، یہ ساری چیزوں کو آپ ڈیوائیڈ کرو تو آپ دیکھیں گے کہ انسان پورے 80 سال میں تقریباً 30 سال سونے میں لگاتا ہے، اور تقریباً 3 سال پڑھنے میں لگاتا ہے، 5 سال کھیل کود اور تفریح میں لگاتا ہے، کھانے پینے میں 4 سال لگاتا ہے، اور اسی طرح مختلف ضروریات میں 4 سال لگاتا ہے، اور آج کے اس دور میں عمر کا آدھا حصہ یا تقریباً 30 سال انسان سوشل میڈیا پر لگاتا ہے۔ یہ آج کا انسان ہے۔ کل اللہ کے پاس سوال ہوگا اس کے بارے میں، تو انسان کیا جواب دے گا اس کے بارے میں؟ جبکہ اس کے پاس عبادت کے لیے ٹائم نہیں ہے، اس کے پاس کسی کی خیر خواہی کے لیے ٹائم نہیں ہے، اس کے پاس کسی رفاعی خدمات کے لیے ٹائم نہیں ہے، اس کے پاس دینی تعلیم سیکھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے، اس کے پاس قرآن مجید پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں ہے۔ ہاں، اگر دوسری جگہ کئی ایسے اوقات ہیں جہاں انسان ٹائم نکالتا ہے، جبکہ یہ فارغ اوقات اتنی بڑی نعمت ہے کہ انسان جب فارغ وقت ملتا ہے تو سستا لیتا ہے، اپنے آپ کو راحت پہنچانا چاہتا ہے تاکہ پھر مشغولیت کے وقت کے لیے وہ اپنے آپ کو تیار کر لے۔
آج آپ دیکھیں گے کتنے ایسے لوگ ہیں جو بالخصوص اسٹوڈنٹس سے تعلق رکھنے والے جو لوگ جو پڑھائی کرنے والے ہیں وہ بچے چھٹی آنے سے پہلے انتظار کرتے ہیں کہ چھٹی کا دن آنے والا ہے، گرما کی تعطیلات آنے والی ہے، تعطیلات میں کیا کرنا ہے، کہاں جانا ہے، کیا پروگرام کرنا ہے، یعنی فارغ وقت آنے والا ہے تو اس کا انتظار ہو رہا ہے۔ گھر میں بھی خواتین دن بھر کام کاج میں مصروف رہتی ہیں، پکوان ہے، بچوں کی تربیت ہے، بچوں کی دیکھ بھال ہے، یہ ساری چیزیں کر کے ذہن میں ایک بات رہتی ہے کہ جب فارغ وقت ملے گا تو یہ کام کریں گے، جب وقت ملے گا تو یہ کام کریں گے۔ لیکن آج کی خواتین کا حال یہ ہے کہ جیسے ہی فارغ وقت ملا فون لے کر بیٹھ گئے، جیسے ہی فارغ وقت ملا ٹی وی آن کر دیے، سیریل دیکھتے بیٹھ گئے۔ یہ فارغ وقت جس کا آپ انتظار کر رہے تھے اس کو اس طرح ضائع کر رہے ہیں۔ اللہ کے پاس اس کے بارے میں ضرور سوال ہونے والا ہے، تو اس کی اہمیت کو جاننا چاہیے۔ کل قیامت کے دن انسان کفے افسوس ملے گا، اپنی انگلیوں کو قطر قطر کر کہے گا، یا لیتنی قدمت لحیاتی، ہائے میری بربادی، میں اس زندگی کے لیے اس زندگی میں کچھ تیاری کر لیا ہوتا۔ اس زندگی یعنی قیامت کی زندگی، وہاں جانے کے بعد انسان پچھتائے گا کہ کاش لعلی اعمل صالحا، میں نے ایک عمل کر لیا ہوتا۔ اور جو یہاں دوستیاں ہیں، سوشل میڈیا ہے، فلاں ہیں، جس میں انسان اپنا وقت گزارتا ہے، ٹائم پاس کرنا چاہتا ہے، اس کے بارے میں انسان کہے گا، یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، ہائے میری بربادی، میں فلاں کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا جس نے میرے پاس ذکر آنے کے بعد، نصیحت کے آ جانے کے بعد مجھے گمراہ کر دیا۔ دوستوں کے ساتھ کتنا ٹائم ویسٹ ہوتا ہے، ارے دوست ہی تو ہے، پوری رات چلی گئی، دوست کے ساتھ گیا تھا، صبح آیا فجر میں، بغیر فجر پڑے کے سو گیا۔ تو یہ آج لوگوں کا حال ہے، اور وہاں انسان کفے افسوس ملے گا۔ اس سے بہتر یہ ہے کہ اس وقت کو استعمال کیا جائے۔ کیسے استعمال کیا جائے، پانچ باتیں بتا کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ سب سے پہلی بات، جب کبھی انسان کو فارغ وقت ملے، فرصت کے لمحات ملے، تو وہ اپنے اوقات کا صحیح استعمال اس طریقے سے کرے کہ وہ اللہ کے پاس پسندیدہ بندہ بن جائے۔ پسندیدہ بندہ کون ہے اللہ کی نظر میں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، المؤمن القوی خیر من المؤمن الضعیف، خیر و احب الی اللہ من المؤمن الضعیف۔ ایک اور روایت میں احب الی اللہ، کہ سب سے زیادہ بہتر اور سب سے زیادہ پسندیدہ آدمی اللہ کی نظر میں وہ مومن ہے جو طاقتور ہے۔ آج ہمارے پاس ٹائم مل گیا، فون لے کر بیٹھ گئے، پب جی کھیلنے میں لگ گئے، ٹک ٹاک دیکھنے میں لگ گئے، اسی طرح اپنے اوقات کو ضائع کر رہے ہیں، جبکہ نہ اس سے ذہنی طور پر کوئی صلاحیت بڑھ رہی ہے، نہ جسمانی طور پر کوئی صلاحیت بڑھ رہی ہے۔ فارغ وقت ملا ہے، آپ کھیلیے، میدان میں جائیے، اپنے آپ کو اتاریے، وقت نکالیے اور اپنے جسم کو بنانے کی فکر کیجیے۔ آج یہ ساری بیماریاں ہم پر حملہ کر رہی ہے اس لیے کہ ہمارا جسم ان بیماریوں کا دفاع کرنے کے قابل نہیں ہے، ان بیماریوں کو روکنے کے قابل ہمارے اندر وہ صلاحیت نہیں ہے۔ المؤمن القوی خیر من خیر احب الی اللہ من المؤمن الضعیف، کمزور مومن مت بنیے، طاقتور مومن بنیے، وقت پڑنے پر اپنی طاقت کا صحیح استعمال بھی کیجیے، اللہ کے دشمنوں کو جواب بھی دیجیے۔ تو یہ کب ہو سکتا ہے؟ ہم اپنے وقت کی پلاننگ کریں کہ کون سا ٹائم ہمارے پاس خالی ہے اور اس ٹائم میں ہم کیا کر سکتے ہیں۔ اور دوسرا کام جو ہمیں کرنا ہے، لوگوں کے لیے فائدہ مند بننا۔ خود کے لیے تو انسان بہت سوچتا ہے، لوگوں کے لیے فائدہ مند کیسے بنے، لوگوں کے لیے ہم کیا کیا کر سکتے ہیں۔ امر بالمعروف و نہی عن المنکر تو پہلا حصہ ہے، لیکن ان کی ضروریات، ان کا تعاون، ساری چیزیں۔ آج انسان کے پاس وقت نہیں ہے، بالخصوص نوجوان جو جابلیس ہیں، بہت اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم جابلیس ہیں، حالانکہ ان کے پاس تو پورا وقت ہے، اس کے باوجود وہ وقت کو استعمال نہیں کرتے ہیں۔ کوئی کورس سیکھنا نہیں چاہتے ہیں، کوئی پڑھائی کرنا نہیں چاہتے ہیں، کوئی فن سیکھنا نہیں چاہتے ہیں۔ کیوں نہیں سیکھنا چاہتے ہیں؟ جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احرص علی ما ینفعک، جو بھی چیز تم کو فائدہ دے اس کو سیکھو، اس کی حرص کرو، حرص کے ساتھ، شوق کے ساتھ اس کو سیکھو۔ واستعین باللہ، اللہ کی مدد مانگو، ولا تعجز، عاجز مت ہو جاؤ، یہ میں نہیں کر سکتا، یہ مجھ سے نہیں ہو سکتا، نہیں۔ آج ہمارے پاس دو چیزوں کی وجہ سے ہم پیچھے ہیں۔ کیا ہے؟ ایک تو سب سے پہلی چیز وقار کا پرابلم ہے، ایگو کا پرابلم ہے، میں یہ کام کروں، مجھ سے یہ کام نہیں، نہیں، ہم بہت بڑے آدمی، بڑے خاندان کے، ہم فلاں ہیں، ہم سے یہ کام نہیں ہو سکتا ہے۔ اور دوسری چیز محنت سے جی چرانا ہے، محنت ہم سے نہیں ہو سکتی، بیٹھے جگہ ہم کو آنا چاہیے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کہا، احرص علی ما ینفعک، جو چیز تمہیں فائدہ دے اس کے لیے حرص کر کے اس کو حاصل کرو۔
اور ہم ہیں کہ گھر پر بیٹھے ہوئے ہیں، پیر پر پیر ڈال کر بیٹھے ہوئے ہیں، فون پر اپنا وقت گزار رہے ہیں، اس وقت میں ہم کتنا کچھ نہیں کر سکتے ہیں، کیا کچھ نہیں کما سکتے ہیں، کیا کچھ اپنے لیے اور اپنے دوسروں کے لیے نہیں کر سکتے ہیں، لیکن ہم کرنا نہیں چاہتے ہیں، ہم وقت گزار دینا چاہتے ہیں، اسی طرح ہم ٹائم پاس کر دینا چاہتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بہترین مثال دے کر کہا، ان قامت الساعہ، اگر قیامت قائم ہو رہی ہے، اگر قیامت قائم ہو رہی ہے، لگ رہا ہے کہ ابھی قیامت آنے والی ہے، قیامت آنے والی ہے، اور آپ کے ہاتھ میں کوئی بیج ہے، کوئی بیج ہے جس کے ذریعے سے کوئی پودا اگ سکتا ہے، وفی یدی فصیلہ، اور اگر تمہارے ہاتھ میں کوئی بیج ہے تو تم یہ کوشش کر لو کہ قیامت کے قائم ہونے سے پہلے اس کو زمین میں ڈال دو۔ قیامت قائم ہوگی، اب سوچنے والا یہ سوچے گا کہ جب قیامت ہی قائم ہو جا رہی ہے تو اس بیج کو زمین میں ڈالنے کا کیا فائدہ ہے؟ آپ اپنے لیے مت سوچو، یہ تو مثال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے، اس سے پہلے ہمارے جتنے آبا و اجداد گزرے ہیں انہوں نے جو درخت لگائے تھے اس کے پھل ہم آج کھا رہے ہیں، ہم یہ بیج اس لیے بوئیں گے کہ ہم کو اس کا فائدہ نہ ملے لیکن ہمارے بعد والوں کو اس کا فائدہ ضرور ملے۔ آج ہمارے پاس، نوجوانوں کے پاس، ابھی رمضان آ رہا ہے، رمضان کے بعد دیکھیں گے، بقرعید آ رہی ہے، بقرعید کے بعد دیکھیں گے، خاندان میں فلاں کا مسئلہ ہے اس کے بعد دیکھیں گے، اس کے بعد دیکھیں گے، زندگی ایسے ہی گزر رہی ہے، صبح ہو رہی ہے، شام ہو رہی ہے، عمر یوں تمام ہو رہی ہے۔ ہمیں یہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کی مثال دے کر بتلا رہے ہیں کہ اگر قیامت سامنے ہے تب بھی اگر تم سے کچھ ہو سکا تو کر لو، تو یعنی یہ ہونا چاہیے کہ اتنے وقت کو بھی ضائع نہ کریں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی پیاری حدیث، بڑی جھنجھوڑنے والی حدیث، جو ہمارے دلوں کو اور بالخصوص ہمارے نوجوانوں کو اور وہ لوگ جو غافل ہیں، اعمال صالحہ میں بالکل پیچھے ہیں، ان لوگوں کو ہلا کر رکھنے والی حدیث ہے، وہ حدیث بتا کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بادروا بالاعمال سبعا، سات چیزوں سے پہلے عمل کر لو، سات چیزوں کے آنے سے پہلے پہلے عمل کر لو۔ پہلی چیز، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، الا فقر منسن، ایسا فقر و فاقہ تم پر آ جائے کہ جو ساری چیزوں کو بھلا کر رکھ دے، ایسا فقر و فاقہ آنے سے پہلے کچھ عمل کر لو۔ حالات اتھل پتھل ہو رہے ہیں، شیئر مارکیٹ ڈاؤن ہے، کاروبار زیرو ہے، اور جی ڈی پی پورا اتر چکا ہے، کیا کچھ نہیں ہو رہا ہے، کاروبار سارے خراب ہو کر رہ گئے ہیں۔ ایسے حالات میں انسان معاش کی تگودوں میں لگا ہوا ہے، اس وقت کے آنے سے پہلے، ایسے فقر و فاقہ کے حالات کے آنے سے پہلے عمل کر لو۔ جب فقر و فاقہ ہو جائے گا، محتاج بن جاؤ گے، نوالے نوالے کو ترسنے لگو گے، اس وقت کیا نکلو گے تم؟ اس وقت تو تمہیں نوالے کی فکر ہوگی، اس وقت تو تم کو پیٹ کی فکر ہوگی، تم عمل کرنے کہاں جاؤ گے؟ تو جب اللہ نے دیا ہے، اس وقت وہ فقر و فاقہ آنے سے پہلے عمل کر لیا کرو۔ اور اس کے بعد دوسری چیز کہا، او غنا متغن، ایسی مالداری کے آنے سے پہلے جو سرکش بنا دے، اتنا مال آ گیا کہ انسان اللہ کو بھول گیا، اپنے خواہشات، اپنی ضروریات کی تکمیل اور مختلف چیزوں کے اندر آگے بڑھنے میں اللہ کو بھول گیا، اللہ کی عبادت کو بھول گیا، نمازوں کو بھول گیا، ایسی مالداری سے بھی پناہ مانگو، اور ایسی مالداری کے آنے سے پہلے کچھ عمل کر لیا کرو۔ اور تیسری چیز، او مرض مفسد، جو آج ساری دنیا کو لپیٹ میں لے رہا ہے، اور ہندوستان میں بھی آئے دن یہ واقعات بڑھتے ہی جا رہے ہیں، کورونا وائرس کے سلسلے میں گزشتہ باتیں ہو چکی ہے، مرض مفسد، ہلاک کر دینے والا مرض، ہلاک فساد مچانے والا مرض، اس مرض کے آنے سے پہلے کچھ عمل کر لو۔ ابھی ہمارے پاس تو نہیں آیا، ہمارے تلنگانہ کے منسٹر نے کہہ دیا کہ تلنگانہ میں کوئی کیس نہیں ہے، ہم بے فکر رہیں، بے فکر رہیں ضرور رہیں، لیکن بے فکری اس حد تک نہ چلے جائے کہ آپ عمل بھی چھوڑ دیں۔ جب آ جائے گا، بیماری میں مبتلا ہو جاؤ گے، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہو جاؤ گے، اس وقت کوئی عمل کر سکتے ہو؟ کوئی عمل نہیں کر سکتے ہو۔ آئسولیشن وارڈ میں آپ کو ڈال دیا جائے اور آپ کو انجیکشن دے کر آپ کو بے ہوش کر دیا جائے، نہ آپ ذکر کر سکتے، نہ نماز پڑھ سکتے، نہ قرآن پڑھ سکتے، کچھ نہیں کر سکتے، تو اس وقت کے آنے سے پہلے کوئی عمل کر لیا کرو۔ اور چوتھی چیز، او حرم مفنت، ایسا بڑھاپا جو انسان کو اندر سے کھوکھلا کر دے، انسان خود اپنے بل بوتے پر چلنا پائے، اپنے بل بوتے پر اٹھنا پائے، اپنے بل بوتے پر کوئی کام نہ کر پائے، تو وہ کیا عبادت کر سکے گا؟ ایسے بڑھاپے کے آنے سے پہلے کوئی عمل کر لیا کرو۔ اور پانچویں چیز، او موت مجھز، اچانک آ جانے والی موت، اچانک آ جائے، حادثہ ہو گیا، اچانک موت آ گئی، گھر بیٹھے اچانک موت ہو گئی، کچھ بھی ہوا، بیماری کے ذریعے سے، کسی بھی ذریعے سے، موت کے لیے تو کوئی وقت مقرر نہیں ہے، موت کے لیے تو کوئی بہانہ چاہیے، اس کو تو ایک بہانہ چاہیے، کسی بھی ایک بہانے سے موت آ جائے گی، اور اچانک آ جائے،
تو موت آنے سے پہلے انسان کیا کہے گا؟ حتی اذا جاء احدهم الموت، جب انسان کے سامنے موت آ جائے گی تو کہے گا اے اللہ مجھے لوٹا دے، رب ارجعون، مجھے واپس تھوڑا موقع دے دے، لعلی اعمل صالحا، تاکہ میں نیک عمل کر لوں. اس وقت یہ امید، یہ آرزو کچھ کام نہیں آئے گی. کلا، ہرگز یہ کام پورا ہونے والا نہیں ہے، اس کی یہ مراد پوری ہونے والی نہیں ہے. اور چھٹویں چیز، اوی الدجال فشر غائب ينتظر، ایک دجال جس کے بارے میں تمام نبیوں نے ڈرایا ہے، وہ ایک غائب شر ہے جس کا انتظار کیا جا رہا ہے. کیا دجال کا انتظار کر رہے ہو؟ دجال آنے کے بعد عمل کرو گے؟ دجال آ جائے گا، اس کا فتنہ تو عام ہوگا، اس قدر عام ہوگا کہ ہر نبی نے اس کے شر سے بچایا ہے، اپنی امت کو ڈرایا ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعائیں سکھلائی ہے اس سے بچنے کے لیے، اس کے شر اور اس کے فتنے سے بچنے کے لیے. تو کیا اس کا انتظار کرو گے؟ اور ساتویں چیز، اب الساعۃ فالساعۃ ادھا وامر، کہ یہ ساتویں چیز قیامت اچانک آ جائے تو وہ تو قیامت بہت ہی بڑی کڑوی چیز ہے اور بہت ہی مشکل ترین چیز ہے. کیا اس کے آنے کے بعد تم عمل کرو گے؟ جب کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہہ دیا سورج اگر مغرب سے طلوع ہو جائے تو اس وقت کسی کا کوئی عمل، یہاں تک کہ اس کی توبہ بھی قبول نہیں ہوگی. تو محترم حضرات، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اگر ہمیں فرصت کے لمحات دیے ہیں، ان لمحات کو اللہ کی عبادت میں، اپنی دنیا اور آخرت کو سنوارنے میں لگائیے. اور جو حالات آج ملک کے چل رہے ہیں، جہاں پوری دنیا کے چل رہے ہیں، جہاں ہر طرف ہر آدمی پریشان ہے، پریشان نہ ہوئیں، بلکہ پریشان ہونے سے بہتر ہے کہ ان اوقات کو غنیمت سمجھتے ہوئے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس مرض سے محفوظ رکھا ہے، تو اس مرض کے آنے سے پہلے، اس مشغولیت میں کہ ہم اللہ کو بھول جائیں یا اس کی عبادت سے دور ہو جائیں، اس سے پہلے اللہ کی عبادت میں لگ جائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اس کی توفیق عطا فرمائے، ہر قسم کی بیماری اور شر سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری حفاظت فرمائے، اور دنیا میں جہاں کہیں مسلمان رہتے بستے ہیں سب کو امن و امان عطا فرمائے، اور ان کی حفاظت فرمائے، ان کے بچوں کی، ان کی عورتوں کی، ان کے بوڑھوں کی، سب کی اللہ تبارک و تعالیٰ حفاظت فرمائے. ان میں جو بیمار ہے ان کو صحت کاملہ اور شفا عاجلہ عطا فرمائے، اور ان میں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو مقروض ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے قرض کی ادائیگی کا معاملہ آسان فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.